اسٹور پکر ہم نے خریدے ہیں یہ دو، اور اس کا مین مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو ادھر ہم دیکھتے ہیں وہی سلیمان میں ادھر بہت سے پہاڑ بہت سی جگہ موجود ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ وہ قابل کاشت نہیں ہے کیونکہ پتھر ہے مختلف سائز کا، بڑے سائز کا، چھوٹے سائز کا۔ تو دو اسٹور پکر منگائے گئے ہیں تاکہ اس کو چلایا جائے اور دیکھا جائے کہ کیا صورت حال ہے۔ ایک ہم انشاءاللہ اسے امری میں کر کے اسے ریورس انجینئرنگ کریں گے، اور تاکہ ہم میکسیمم اس میں زیادہ سے زیادہ مشینیں بنا سکیں لوکل، کیونکہ یہ لوگ باہر سے آنے کی وجہ سے بہت مہنگی ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ابھی فوری طور پہ جو درخواست وغیرہ لے لی گئی ہیں، اپلیکیشن لے لی گئی ہیں، ہم لوگوں کو 10 گھنٹے فی جو فارمر ہے جو